فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم انڈیا کے بربادی تک پاک پانچ قدم بڑھاؤ پاک پانچ قدم بڑھاؤ کشمیریوں سے رشتہ کیا یار نعرے بھی لگاؤ ایسا پاک پاک جرنل باجوا پاک پاک جرنل باجوا پاکستان ورکرز پارٹی نون پاکستان ورکرز پارٹی نون دادس کاکر دادس کاکر لش بزوره لش بزوره نعره تکبیر نعره پاکستان شایسته ہو کر رہے گا میرے عزیز ساتھیوں آج کوئی ٹکے گا یوں ہے کہ آج کشمیر اور وادی نیل میں بھارتی فوج نے کلسٹر بموں سے حملے کر کے بے گناہ کشمیریوں کو شہید کیا گیا انڈیا نے وہاں پر 800,000 سے زائد افواج کو کشمیر میں تعینات کیا گیا ہے میرے عزیز ساتھیوں کشمیر میں بہت بڑی جنگ لڑی جا رہی ہے وہاں پر مسلمانوں کو سرعام شہید کیا جا رہا ہے وہاں پر کشمیریوں کو گھجر اور مڑی کی طرح کاٹنے کا منصوبہ بنایا گیا ہے میرے عزیز ساتھیوں آج ہم نے یہ عہد کرنا ہوگا آج ہم نے یہ اعلان کرنا ہوگا کہ ہم کشمیر بھائیوں کے ساتھ ہیں ہم کشمیر کے گلی گلی کچے کچے میں انڈیا کے خلاف لڑیں گے ان کے فوجوں کے لاشیں میں کشمیر پہ حوالہ سے رکھنا خبر ہوئی عبدالکریم کاکر تو بنے اسٹیج طرح سے کشمیریوں سے رشتہ کیا پاک پاک جرنل باجوا پاک پاک جرنل باجوا نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر کشمیریوں سے رشتہ کیا پاک پاک جرنل باجوا کشمیر بنے گا کشمیر بنے گا کہ معصوم لوگوں کا خون چوسا ہے اور ان کو سرعام میدان چوک پہ پھانسی دینا بھائیوں پہ میں مودی صاحب کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کہ مودی صاحب آپ سن لو کشمیر کے ساتھ کھڑا ہے اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کشمیر پاکستان کا حصہ ہوگا